Ale Gładzia. Słomik. To jest to, Gładzia, macie w tym... Szymal, właśnie, sajb. O, hejny. Ma radio Baluchi, nie ma tego gapka na gajn, ma lotyn gośma, jak interview gry, Gładzia. A, bieszak gry. Bas, meherbani thi, sajb, ma gudanu, mani amkar, guma na da nishtag. A, ye naam ent, Masood, radio Baluchi, nie ma gacha, ma gap jan gajn, guda. ਆਈ ਗੋ ਤੋ ਗੱਪ ਕੰਤ ਮਾ ਉਤੇ ਗੱਪਾ ਕੋਲ ਰਸਮੀ ਬੋਂਗੇਜ ਕਰੇ ਹਾਂ ਬਖਤ ਸਾਹਿਬ ਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਸ਼ਮਾ ਚਤੋਰ ਜੁਰੇ ਦਾਦ ਸਹੀ ਨੇ ਸ਼ੁਕਰ ਜੀ ਹੋ ਮਾਨ ਵਜਾ ਮੈਂ ਮਾ ਚੌਤੀ ਰੇਡੀਓ ਬਲੂਚੀ ਗੋਜਦਾਰੂ ਕਾ ਨੇ ਵਜਰਾ ਵਸ਼ਤ ਗੁਸ਼ੇਨ ਉਹ ਮਾ ਗੁਸ਼ੇਨ ਕੇ ਮਰਜ਼ੀ ਬਾਂਧਾ ਤਾ ਡੇਰਾ ਬੁਗਤੀ ਹੈ ਲੋ ਕੀ ਹਾਲਤ ਚੋ ਨਾ ਤੋ ਆਜਾ ਹਾਲਤ ਇਹ ਜੰਗ ਹੈ ਗੇ ਵੀ ਆਰ ਇਨ ਸਟੇਟ ਆਫ ਵਾਰ حکومت میں سرا جنگ مسلط خدا اور ہر اسلحہ ہر ہتھیار کیا استے ہمارے لیے استعمال کر گئے مزائیں دیر مارے توپ ہم کے کارگلا استعمال بھی ہے 155 ملی میٹر ہم 80 میل آنی رینج ہے ہمارا استعمال بھی رنگ ہم ہر کسی سرا ਚੇਰੇ ਨੇਮ ਰਹਾ ਹਮਾ ਜਨਤ ਬਗੈਰ ਇਮਤਿਆਜ਼ ਹਰ ਕਸਰ ਜਨਤ ਗੁੱਡਾ ਜੈਟ ਫਾਈਟਰਸ ਉਹਦੀ ਬੰਬਾਰੀ ਕਰੰਤ ਸਟਾਫਿੰਗ ਕਰੰਤ ਗਨਸ਼ਿਪ ਹੈਲੀਕਾਪਟਰਸ ਬਾਕੀ ਮਜ਼ਾ ਮਜ਼ਾ ਹਥਿਆਰਾਂ ਟੈਂਕ ਸੰਤ ਟੈਂਕ ਤਾਂ ਇਸਤੇਮਾਲ ਨਵੀਂ ਸੀ ਤਾਂ ਮੌਜੂਦ ਰਸਤਾ ਬੋਕਟੀ ਸਾਹਿਬ ਦਰਾਜੀਮ ਵਾਹਦੀ ਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਬਲਾਹਿਮ ਫੌਜ ਬਲੋਚਿਸਤਾਨੀ ਸਰਾ ਖਾਸ ਕਰ ਡੇਰਾ ਬੋਕਟੀ ਓ ਕੋਲੀ ਸਰਾ ਮਜ਼ਨ ਜੰਗ ਬੋਂਗੇਜ ਕੁਤਾ یہ جنگی سبب چی ہیں پر چی مشرف یہ جنگ شمی خلاف بونگیج کتا آلو تیت کہ میں ملکا میں دولتا میں مالا میں وسائلا میں ساحلا میں کل سے عبارت منتنین گوشت ہے نا کہ میں ملک میں وسائل میں قومی دولت ہیں بلوچ قومی دولت خاص کر آئل اینڈ گیس اور دیگر معدنی اور میں ساحلیں اور میں حق کے حاکمیتیں ایک کل سے اجمار محروم کرنے لوٹن پر شاہ اجما فلنگ جی جی میں لتوار میں لوٹن پتا تر یہ جو اس کی وجہ شید کے شما بھوشید کے مردمانی زند یہ روچا چور گزی تو دا مردمانی زند بعض مشکلیں میں میں بگٹی علاقہ ہے آبادی قریب 1,45,000 ہیں ہمارے یار 1,25,000 ادھر شدہ نقل مکانی کرو کہ بمباری وجہ اور جنگ وجہ انڈسکرمنیٹ بمبارڈمنٹ کریس بغیر امتیاز ہر وٹا چپا راستہ ہلکا اور بعض مخلوق شہید بھی سیت ہمارے اکثریت بھاری اکثریت کے ہستے ہیں کل جنت اور چکنت ضائفہ اور چک بکٹی صاحب مشرف گشید کے شما قبائلی سرداران بزن شما واجہ خیر بخش مری واجہ عطا اللہ منگل نہلت کہ بلوچستان دیما براو تو پاہی دیمی روگا کار ببیت شمی خیال چی ہیں شمی خیال یہ درگتا چی ہیں اتنی شروع از پروپگینڈا ہے میں خلاف یہ حکومت ہے ہمارا پروپگینڈا ہے یک کہ ہمیشہ کے ترقی پسند نہیں ترقی کے خلاف ہیں
سبق ہے ترقی نہ لوٹیت، ہر کس ترقی لوٹیت، ہر کا بہتری لوٹی، ہر کو خوشحالی لوٹی، کس نہ لوٹی کی لنگن بھی اور بجنگ بھی اور تنی بھی ہے نہیں. مثال طور میں علاقہ ہے کہ میں چکا الزام ہے کہ میں ترقی نہ لوٹوں، میں قریب 400 پرائمری اسکول انت اور 20 ہائی اسکول انت انٹر کالج ہے، یہ ہمارا علاقہ ہے کہ ہم ہمارا ترقی نہ لوٹوں. نہیں ہم ہر ٹیچر بعض کم انت جوائن ٹیچر نہیں انت میں دستہ نہیں انت، باقی یہ ہر چیز کے اسکول اور کالج وغیرہ تھا ایسے کو ماں زمین مختا تھا سر، ہسپتال آنے واسطہ، کالج آنے واسطہ، واٹر ورکس اور دومی ہر چیز کے عوام میں بہتری ہے، ہما یہ ما وقت ہما زمین دا سا کل شہ دا سا تاکہ سہولت بھی. اور میں دعویٰ کو گشاں کہ اے وقت چیف منسٹر ہیں جام صاحب لسدیلا ہے، اے وقت نی شاہ اگر 4 ماہ پیشا مقابلہ کریں لسدیلا ہے بگٹی علاقہ ہے، میں علاقہ زیادہ ترقی ہے، میں حالت بہتر نہیں، ہما بمباری آگو اور ہوائی بمباری زمینی آگو ہما کل تباہ بھی سر. البتہ حکومت گوشی کے سردار تے نہ لوٹت نہیں، مکرانا تو سردار نیستے ہیں، ہم ازا سرداری نظام نیستے ہیں، ما نہیں سک مکرانا بینگ ہے اور شیر ہے نہر ہم ازا باغات ازا نہ شہد ہے نہرانت نہ شیر ہے نہران، بدحال مخلوق کر آف ورگے نیستے ہیں اجماز باز پستنت. تو ایک ہما علاقہ ہے کہ گوشہ سرداری نہیں تو زیادہ ترقی آکنت، مگر ماں ہمیں گوشو کہ ترقی ہما کے عوام لوٹی، ہما کے عوام گزر بھی، ہما کے عوام ضرورت بھی، اے نہ کہ ترقی ہماری ہے کہ گورنمنٹ زور میں گٹر جالا ہما زور آتا ٹھونسی بلی، ہما گوشی کی چھامنی تہانت، ایئر فیلڈ تہانت، ہیلی پیڈ تہانت، ملٹری روڈ ہم اتما نہ لوٹو، اتما قبضہ کرنے گا اور جانے گا خوشہ خاطر، ہما کے عوام ضرورتیں عوام گزر ہیں، ہما ہی اٹھاہن ماں ہی بالکل ویلکم کروں. جی جی ماں سرپت دن اج بگٹی صاحب ان چکے مان سمندر آسخانی واج محسود گوں ریڈیو بلوچی اچ گوش ماں گپ جن گائیں او ماں سرپت دے کہ پاکستان اسٹیبلمنٹ پروپاگنڈا ہے واج دگے جو سٹیشن کے بازیں جائے محلوک مردمان یا چشکنک بیت کہ اے جو ایو کا بکٹی ہے او بکٹ ڈیرا بکٹی ہے مردمان آترنت اے بابتا شما چیئے گو شیط وجہ میں بلوچے قومی دولت بلوچے گئے بکٹی ہے نئے مری ہے نئے میں وسائل میں کل بلوچے گا میں ساحل ساحل بہت دیر رشتوں ساحل اجما قریب 8000 میل دیر ہیں ماساحل میں چھ سر دردی ہیں ماساحل واسطہ جد جہد کروں کہ ساحل جند مالک ہما خاموش رشتیاں تھی لوہا نہیں تھا گدا بلوچی حق حاکمیت حق حاکمیت ہے نا کہ بگتی حاکمیت ملی یا مری اور ملی کل بلوچے حق حاکمیت ہے واجہ بگتی پاکستانی حکومت مدام ہمی ایک وشگیند کہ دیگر دنی ملکانی دست میں یہ جی رہا ہو رہند شما یہ درگاہ تا چیئے گوشید؟ خدا کند کہ مار کس امداد آتا مار تو کس امداد آتا نرے گئے مار تو ایک وزی وسائل وزی ریسورس وزی ذریعہ مخلوق جنگ کن گئے مقابلہ کن گئے جنگ نہ کن گئے بلکہ دفاع کن گئے میں چکا جنگ مسلط حکومتہ خدا مزاحمت کار وزی مزاحمتہ کن گئے دفاع کن گئے
ودی قوم ہے ملک ہے کل ہے ودی وسائل ہے دفاع کرنے آن اگر مردومی کہتے کہ امداد دا پیشکش کنت ما تو ویلکم کنون بلے تا ہنی شما چہت جاگہ کمک نزورتا ہو بابا باقیت بلدیت کی دیگر جاگہ ہے شما بلوچا دی یک پیسہ ہے کمک نفسا شما سویڈنا نشتی ہے لندنا نشتی ہے یورپا نشتی ہے ہرم دیگر نشتی ہے شما وزی غریبانہ گندگ شما چکر ہم آرام آگو نشتا ہو چیا کرنیا صرف سوال جواب کرنیا شما چکر ہم کمک خدا چکر پیسے امداد راسا فنڈ خدا یا چکر وقت مردمات کو مزمتا شامل بھی سیان شما کسی ہستے من کے کس نشتے ہیں جی نا مارا جواب نشتے ہیں وجہ یہ بابتا باب شرمندہ ہی وہ دی قوم بلوچ دیما ہو جا خانی شرمندہ بیگا کو ہچ مسئلہ حل نبی تو بشے من شرمندہ شرمندہ کے دوائیں کون شرمندہ بھی تو ہچ مسئلہ حل نبی جی ماں واجہ دیم طرح گھنے ماں کشن کے واجہ بکٹی صاحب شما پا ایک سنگل پارٹی جوڑ کرنا گا بلوچ قوم ایک جا کرنا گا واسطہ ایک جا رہ جت اسی نتیجہ چی بھوت وجہ ماں کوشش کھدا مگر ہمیں گپ طرح جز گئے باز سلو ہیں رفتارا اور بعضیں مخلوقار ہمشی زیادہ شوق نیستا بہرحال معاملی کوش امانت کو کہ کرانی جنگ مسلط بھی سے تمام مسئلہ ہمارا صرف کا وجہ یہ گڈی سالانی تہا بازی ضعیفین کو میں پروتی حق کر رستگان شمی خیالا بلوچانا چیه کنگیند که آهم پروتی حق کا برسند و یا پروتی وطواجهی برسند نه بلوچار بجائے که میں لیڈرانت میں مسترینانت میں مزائیں علاقانی واجانت ہما چڑو میں بیان ہے دے گا شیرانت اور مزائیں مزائیں تران کنت مزائیں مزائیں اعلان کنت مزائیں مزائیں چھے کنت میں ایکنوں میں عملاً ہما صفر ہیں زیرو ہیں دا وقت عملاً کسے ہچی مخانت دستا مسترینی دستا مجانت چھے کارا مخانت دے مت ہچی خود نگانت کامیابی ہچ بیس نبی بھی عملی طورہ مزاحمتی کے اندر شامل بھی ہمارا شریک بھی ہمارا حصہ گر زیادہ اور زیادہ تعداد اے وقت ہمارے چوہے گفتار ہے شیرنت ماں گوشو نا میدان بھی ہے شیری بھی ہے جنگا بھی ہے چکتان اندرا کشمکش اندرا ہمارا بھی شیری ظاہر کرنے گفتار ہے شیر میں کارا نیستا مردم چیه بکنند؟ آمین مردم، آمین بلوچان چیه کرد کنند؟ من تو وش دید که اما بیاین تو جد و جهده اوار بند مزایمتا اوار بند شریک بند، حسا گرند ای وقتا صرف گفتار شیرند چودن اما درازی درازی تران کنند، بردن بردن تران کنند تمام مرد درکار نه جی میں نتوارا نوزے ماں یک جوستی دگی شی هستند که مرد سنگین دور وجہ میڈیا دور انت انچوک گندگ بھی تے بلوچستان جیڑا گیشتے دننی میڈیا دی دستا بوتگ او مارا وطا رہا مارا شما رہا ایک انچی وطا ایک میڈیا نبوتا کہ میں گپا میں دلے تباہ ببار دیما ایشی علت چیئے تو وجہ انہا میڈیا اتنی میں دستا نہیں پاکستان اندرا میڈیا کو حکومت ہے اما زیر اثر ہیں اما ہر اما ایڈورٹسمنٹ اشتہارات دیاں کسیت ندیاں تما کل ہما ہنی وٹا دیما چرین تیاں اوزا مشکل نہیں فارن میڈیا تمشے کہ شما درہ نشتگی شما ہمار تیار کنے تازہ کنے بیائیں گندت حالتا
ਜੀ ਜੀ ਵਜਾ ਮਾਂ ਵਤੀ ਅੱਜ ਦੱਸਿਆ ਇਹਦਾ ਬਲੂਚਾਂ ਅਸਾਂ ਤੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂ ਤੋ ਤੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹਮ ਕੋਤਾ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਬੈਸ ਕੇ ਸਰਾ ਯੂਰੋਪੀਅਨ ਯੂਨੀਅਨ ਆ ਅਮਰੀਕਨ ਕਾਂਗਰਸ ਤਾ ਅਰਜ਼ ਕਰਾਂ ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਨੇਸ਼ਨ ਹੈ ਤੋ ਕਾ ਉਹ ਹਰ ਕੁਜਾ ਕੇ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਗੱਪ ਬਰਕਬੂਤਕ ਬਲੂਚਿਸਤਾਨ ਗੱਪ ਇਹ ਮਾਲੂਕਾਂ ਬੁਰਤਕ ਦੇਵਾਂ ਵਜਾ بکتی صاحب شما تامیلانی نامگیب تو دیگه بازین کامان دنیای تا هستن که آن حکومت نیستن بله آن وقت تیوی هستن تو رادیو هستن شما چیا ای وقت یه کار نکن تیوی مفتت نبی تیوی تو کئی کروڑا روپیا مانگ که مارے کر پیسہ میستن کے ٹی وی اے سیٹ اپ کرو اور دونی سے کرو مار ہم کب بھی کہ وہی ساز و سامان ہے ضرورت ہے گزر ہے مزمت کارانی ہما ہی اپنی لوگ کو نکلنے ہوں تو ٹی وی اے اسرا شما دھرا نشتی ہے شما مجھ کرے ٹی وی اے جوڑ کرے بلوچ ٹی وی اے بلوچ وائس ہے دومی سے ٹی وی اسٹیشن ہے ریڈیو اسٹیشن ہے کل کرے جی بلوچ والے بوٹی صاحب بلوچ کا گلائش ہم تو یہ کارا کرا تو امید کران کے بلوچا یہ کارا کران تو یہ میں ضرورت ہے تو جا ਉਹ ਮਨ ਯਾਰ ਜੋ ਲੋਕਾਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਤਾ ਸੀ ਕਰਨ ਕਿ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅੱਛੇ ਕੁਲੋ ਪੈਗਾਮ ਅਸਤੰਤ ਕਿ ਕੋਲੇ ਬਲੋਚਾਂ ਜਾਂ ਇਹ ਬਲੋਚਾਂ ਨੇ ਖਾਸ ਕਰ ਯੂਰਪ ਹੈ ਤੋ ਕਾ ਅਮਰੀਕਾ ਹੈ ਤੋ ਕਾਂ ਤੋ ਜਾ ਹਮਾਂ ਕਿ ਯੂਰਪ ਆ ਤੇ ਅਮਰੀਕਾ ਬਲੋਚ ਹਮਾਂ ਤੇ ਬਾਸ ਕੋ ਕਨਕ ਅਗਰ ਹਮਾਂ ਨੀ ਹਿੰਮਤ ਵੀ ਅਗਰ ਵਾਕਈ ਕਰੇਗਾ ਲੋਟਾ